تھی تو 90 بلین ڈالر انہیں قرضہ جہیز میں ملا تھا، تو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے وہ جو پیمنٹیں تھیں وہ انہوں نے آمنے دینی تھی، اور قریب تھا کہ ہم ڈیفالٹر کے قریب ہو جاتے، تو انہوں نے انتہائی سمجھداری کے ساتھ اس چیز کو کور کیا ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ کم از کم دیکھ انہوں نے 35 سال لیے ہیں، تو امید ہے کہ ان 2 سال سے 3 سال دیں تو یہ جو مسئلے مسائل ہیں، یہ جو تھوڑا سا مہنگائی کا مسئلہ ہے، انشاءاللہ یہ کنٹرول ہو جائے گا، ہمیں یقین ہے. ہاں جی، بہت شکریہ جی، تھینک یو.